محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے عزیز دوستوں، میں پھر آپ لوگوں کی خدمت میں ایک بہترین اور عمدہ ویڈیو لے کر کے حاضر ہوا ہوں۔ اپنے ان تمام بھائیوں کے لیے ایک بہترین اور خاص تحفہ، جو ہمارے بھائی اپنی زندگی کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہے اور اتنی زیادہ پریشانی بڑھ چکی ہے کہ وہ بالکل بھی مرد کہلانے کے قابل بھی نہیں بچے ہیں۔ اتنی زیادہ کمزوری ان کے اندر آ چکی ہے، ڈھیلا پن، سکڑن، ٹائمنگ کی کمی، جوش کی کمی، تناؤ کی کمی، سختی کی کمی، ویرے کے اندر بہت زیادہ پتلا پن، اور اتنا کہ ویرے ان کا بننا ہی بند ہو چکا ہے، اور اس کے بعد میں ان کا عضو تناسل اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ بالکل چھوٹے بچے کی طرح اندر کو چلا گیا، چھوارا جتنا ہوتا ہے اتنا بڑا ان کا عضو تناسل ہو گیا۔ اب وہ اپنے آپ کو مرد ثابت کرنے کے لیے، یا بہت سارے جن کی شادیاں ہو چکی ہیں، وہ اپنے بیوی کے سامنے جانے کے لیے، اپنا آپ کو شرمندہ ہونے سے بچانے کے لیے پھر وہ انگریزی دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں، جن مین فورس وغیرہ وغیرہ بہت زیادہ استعمال کر لیتے ہیں، جو اور بھی زیادہ نقصان کرتی ہے، دل دماغ گردوں پر بھی اثر ڈالتی ہے وہ، اور اس کے بعد میں جو بچی کچی ہماری مردانہ طاقت ہوتی ہے اس کو بھی ختم کر دیتی ہے، اس کو بھی باہر نکال کر جو ہے وہ رکھ دیتی ہے گی۔ کیونکہ کوئی بھی انگریزی دوائی آپ کے ویرے کو نہیں بناتی ہے بلکہ ختم کرتی ہے۔ تو اس لیے میں آپ کی خدمت میں آپ لوگوں کی وجہ سے اور آپ کی فرمائش کے مطابق کہ ان تمام دوائیوں میں سے جو نمبر ون دوائیاں ہیں وہ بتائیں، تو میں آپ کی خدمت میں انہی بہترین دوائیوں میں سے ایک دوا لے کر کے حاضر ہوا ہوں۔ نام ہے اس کا شان مرد اسپیشل۔ سانے مرد اسپیشل میں آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوں۔ یہ ریڈی میڈ دوا ہے، کہیں پر بھی آپ کو ملے گی تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ اپنی نامردگی کا علاج کرتے کرتے تھک گئے ہوں، یعنی آپ کی نامردگی ختم ہی نہیں ہوئی ہو، آپ کے اندر وہی جو ہے پریشانی، وہی سمسیا بار بار رہتی ہو، وہی سمسیا آپ کے اندر ہو، تو بہت سارے ہمارے بھائی کے جن کے اندر عضو تناسل کھڑا نہیں ہوتا، جوش، تناؤ، سختی، ٹائمنگ بالکل بھی نہیں آتی، 10-10 سال، 20-20 سال ہست میتھن کر لیا، یا اس کے بعد میں عضو تناسل اتنا زیادہ کمزور ہو چکا ہے کہ کچھ بھی وہ نہیں کر پاتے ہیں، اتنے کمزور ہو چکے ہیں، یا وہ بھائی ہمارے جو بالکل ٹھنڈے پڑ چکے ہیں، جن کا کچھ بھی مطلب آج تک ان کا ٹھیک ہی نہیں ہوا ہے، یا وہ بھائی ہمارے جن کی اسپرم بالکل زیرو ہوں، جن کے اسپرم زیرو ہوں، کیونکہ ساری سمسیاؤں کا بہترین علاج ہمارے پاس میں ہے اور گارنٹی کے ساتھ میں علاج ہے۔ یہ تو کم کمزوری والے تو بہت جلدی ٹھیک ہو جائیں گے، جن کے اسپرم بھی زیرو ہوں، اسپرم بننا ہی بند ہو چکے ہیں، وہ بھی پہلے اپنا چیک اپ کرا لیں اور اس کے بعد میں ہمارا ایک نسخہ استعمال کر لیں، انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ میں 20% اسپرم ان کے جو ہیں وہ بن جائے گی، چاہے بعد کو چیک اپ کرانے کے بعد میں اس کا اندازہ کر سکتے ہیں۔ اب جن کی ٹائمنگ کم ہے اور یا جن کا ویرے بننا بند ہو چکا ہے، جوش کی کمی، تناؤ کی کمی، سختی کی کمی، اگر یہ پریشانیاں کسی بھائی کو ہیں تو آپ بنا کسی جھجھک کے آپ اس نسخے کا استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو بہترین نمبر ایک کا ریزلٹ اس دوائی سے ملنے والا ہے۔ تو بھائی کوئی بھی ہے تو اس کا آرڈر کرنے کے بعد میں ہماری دوا کو اور منگا سکتے ہیں۔ اس سے پہلے میں آپ کو اس کے بارے میں بتا دوں، شان مرد اسپیشل کے بارے میں، جو آج میں ریڈی میڈ دوائی آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوں۔ اتنی طاقتور یہ دوا ہے شان مرد اسپیشل کہ اس کی پہلی دوسری خوراک سے ہی اثر شروع ہو جاتا ہے، پہلی دوسری ہی خوراک استعمال کریں گے تب سے ہی آپ کے اندر اثر ہونا شروع ہو جائے گا، اس کا اثر شروع ہو جاتا ہے، اتنی بہترین عمدہ دوا ہے۔ اور اس کو جو بنایا ہے وہ ہرب ہیلتھ کیئر کمپنی نے اس کو بنایا ہے، ہرب ہیلتھ کیئر کمپنی نے اس کو بنایا ہے، یہ اسی کا معجون ہے، اس کو دوسری کمپنیاں نہیں بناتی ہیں، صرف اسی کمپنی کا آپ کو دیکھنے کے لیے ملے گا، دوسری کسی کمپنی نے اس کو نہیں بنایا گا، اور یہ اتنی بہترین اور مضبوط دوا ہے کہ آپ اگر اسی کا استعمال کر لیں گے زیادہ بہتر رہیں گے، اور یہ کسی بھی آیورویدک اسٹور پر آپ کو آسانی کے ساتھ میں ملے گا، اور یہاں تک کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی حکیموں کی دکانیں ہوتی ہیں وہاں تک پہ یہ آپ کو رکھا ہوا مل جائے گا، کسی بھی حکیم کی دکان سے آپ اس کو جو ہے وہ آسانی کے ساتھ میں خرید سکتے ہیں۔ اس کی قیمت 320 روپے ہے، اور وزن میں یہ آپ کو 125 گرام کا ڈبہ ملے گا، وزن 125 گرام، اور اس کو جو بنایا گیا ہے وہ 19 بہترین اور اثردار جڑی بوٹیوں سے مل کر یہ بنی ہے، وہ 19 جڑی بوٹیاں ڈالی گئی ہیں جو آپ کو اوپر ہاتھ و ہاتھ اثر کرنے والی ہوں، آپ کے ویرے کو بنانے والی ہوں، آپ کے اندر جوش، تناؤ، سختی سب لانے والی ہوں، اس سے اس کو بنایا گیا ہے، اور یہ آپ کے وقت کی وجہ سے نہیں بتائی جا رہی ہیں، ورنہ سب بتائی جاتی ہیں آپ کو، اور یہ سب سے پہلے آپ کے ویرے کو گاڑھا بھی کرے گی یہ، اور ویرے کے اندر رکاوٹ بھی پیدا کرے گی، اور ویرے آپ کا بنائے گی بھی بہت اچھا، مردانگی کی آپ کو بہت زیادہ بڑھا دیتی ہے یہ، اور کمر کے درد کو آپ کو بالکل ٹھیک کر دے گی، اور آپ کے اندر اگر ڈھیلا پن ہے یا آپ کے اندر سکڑن ہے،
कितनी भी पुरानी हो सारी परेशानी आपकी ख़त्म हो जाएगी। सख्ती तनाव भी लेकर के आएगी और मोटाई भी आपकी बढ़ाएगी ये, और ढीलापन सब हमेशा के लिए ख़त्म। तरीका इस्तेमाल इसका यह है, 5 से 10 ग्राम आपको सुबह खाली पेट लेना है और शाम को भी 5 से 10 ग्राम आपको ये भी जो है का वो इस्तेमाल करना है गाय के दूध के साथ में। अगर खाना खाने से पहले आपको गैस कब्ज एसिडिटी वगैरह होती है तो आप बाद में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और गाय के दूध के साथ में इसका इस्तेमाल कर लें। पहले इसका एक डब्बा इस्तेमाल करें, अगर ये आपको ऊपर काम कर जाए क्योंकि बेहतरीन दवा है तो ठीक है, और अगर काम ना करें तो समझ जाना फिर आपके अंदर कमज़ोरी ज़्यादा है, फिर आपके लिए हमारा नुस्खा बेहतर रहेगा। उसकी कीमत 3000 रुपये है, 40 दिन की दवा है, इंशाल्लाह गारंटी के साथ में काम करेगी। अल्लाह आपको शिफा अता फरमाए। अगर चैनल पर नए आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें।